बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में हर किस्म के जानवर पैदा फरमाए हैं। उनमें से हर जानवर की खलकत में कोई ना कोई हिकमत पोशीदा है। हर जानवर की कोई ना कोई खासियत ज़रूर होती है जो फ़ायदा या नुकसान पहुंचाती है। इन लाखों करोड़ों इकसाम के जानवरों में से एक जानवर कुत्ता भी है, जो कि आम तौर पर वफा की इलामत समझा जाता है और ये अपने मालिक को दुश्मनों से महफूज रखता है। मगर हम सब के ईमान का हिस्सा ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहमत के फरिश्ते उन घरों में दाखिल नहीं होते जिनमें कुत्ता या जानदार की तस्वीर हो। प्यारे दोस्तों, इस्लाम में कुत्ता रखने की मुमानियत क्यों की गई है, और जब मुमानियत ही की जानी थी तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस जानवर को पैदा क्यों फरमाया और किस तरह पैदा फरमाया। प्यारे दोस्तों, कुत्ते की तख्लीक के मकसद के बारे में और कुत्ते को कैसे पैदा किया गया, इस बारे में दो हिकायात मिलती हैं। बज़ाहिर की कदीम किताबों के मुताबिक इब्लीस यानी शैतान एक जिन था और अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी इबादत के बाइस उसको फरिश्तों में शामिल कर लिया था। लेकिन फिर इब्लीस गुरूर का शिकार हो गया और उसने मिट्टी के पुतले यानी आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया और यहाँ से खैर और शर की ताकतों के दरमियान जंग का आगाज हुआ। कदीम सहाइफ में लिखा है कि जब शैतान को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर हकारत से थूक दिया। शैतान का थूक हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर गिरा, जिसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को थूक वाली मिट्टी निकालने का हुक्म दिया तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने वो मिट्टी निकाली। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पेट में एक छोटा सा सुराख बन गया। प्यारे दोस्तों, वो सुराख आज भी हमारे पेट पर नाव की शक्ल में मौजूद है और अल्लाह तबारक व तआला ने नाव की मिट्टी से बादशाह कुत्ता बनाया। जबकि दूसरी हिकायत के बारे में दर्ज है कि कदीम सहाइफ की रोशनी में कुत्ते में दो खसलतें होती हैं और ये दो खसलतें इसलिए कि ये इंसान से मोहब्बत करता है, क्योंकि ये इंसान की मिट्टी से बना था, और ये इंसान पर भौंकता है क्योंकि इसमें शैतान का थूक शामिल है। प्यारे दोस्तों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि कुत्ता दुनिया की वाहिद मखलूक है जो शैतान को भी देख सकता है। शायद यही वजह है कि रात के अंधेरे में जब शैतान के काफिले आसमान से उतरते हैं तो कुत्ते ऊपर देखकर एक खौफनाक आवाज निकालते हैं। प्यारे दोस्तों, कुत्ते की तख्लीक का सबब और उसकी पैदाइश के बारे में दूसरी रिवायत अल-नूरुल मुबीन नामी किताब में मिलती है, जिसमें लिखा है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि अल्लाह सुब्हाना व ताला ने कुत्ते को क्यों पैदा किया। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इब्लीस के थूक से पैदा किया। फिर अर्ज़ किया कि वो कैसे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा तो ये दोनों चिड़िया के चूज़ों की मानित कांप रहे थे। उस वक्त इब्लीस ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले आ चुका था। जब उसने इन्हें देखा तो दौड़ते हुए ज़मीन के दरिंदों के पास पहुंचा और कहा, आसमान से दो परिंदे गिरे हैं, उनमें से बड़ा परिंदा कभी किसी ने नहीं देखा, चलो उन्हें खा लो। ये सुनकर वो दरिंदे इब्लीस के साथ दौड़े। इब्लीस रास्ते में उनको ललकार रहा था और चिल्ला रहा था कि अब थोड़ी दूर की मसाफत है। जल्दी जल्दी बोलने से उसके मुंह से थूक निकलकर गिर रहा था तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस थूक से नर और मादा कुत्ते पैदा कर दिए। वो दोनों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम के सामने खड़े हो गए और दोनों कुत्तों ने उन दरिंदों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के करीब नहीं आने दिया। प्यारे दोस्तों, उसी दिन से कुत्ता जंगल के दरिंदों का दुश्मन और दरिंदे कुत्ते के दुश्मन हो गए। गालिबन कुत्ते में वफा का उन्सर इसलिए शामिल है
کہ یہ روزے اول سے ہی انسان کی حفاظت کے لیے معمور کیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت حسن بصری فرمایا کرتے تھے کہ کتے کے اندر 10 صفات ایسی ہیں کہ اگر ان میں سے ایک صفت بھی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو وہ اللہ کا ولی بن جائے۔ فرماتے ہیں کتے کے اندر قناعت ہوتی ہے، جو مل جائے یہ اسی پر قناعت کر لیتا ہے، یہ صابرین کی نشانی ہے۔ کتا اکثر بھوکا رہتا ہے، یہ صالحین کی نشانی ہے۔ کوئی دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے، یہ راضیین کی نشانی ہے۔ اس کا مالک اسے مارے بھی تو یہ اپنے مالک کو چھوڑ کر نہیں جاتا، یہ صادقین کی نشانی ہے۔ اگر اس کا مالک بیٹھا کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا، یہ مساکین کی علامت ہے۔ جب مالک اپنے گھر میں موجود ہو تو یہ دور جوتوں کے پاس بیٹھ جاتا ہے، ادنا جگہ پہ راضی ہو جاتا ہے، یہ متواضعین کی نشانی ہے۔ پیارے دوستو، مگر سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب کتے میں یہ صفات پائی جاتی ہیں تو اس کے باوجود کتے کو گھر میں رکھنے سے مسلمانوں کو کیوں منع فرمایا گیا ہے؟ آج یورپ کی تکلیف میں ہمارے ہاں بھی امیر گھرانوں میں کتے کے ساتھ کھیلنا اور شوقیہ طور پر گھروں میں کتے پالنا ایک فیشن اور سٹیٹس سمبل سمجھا جاتا ہے۔ اسلام میں کتا رکھنا بالکل بھی منع نہیں کیا گیا، بلکہ اس کی ایک محدود اجازت کچھ شرائط کے ساتھ کی گئی ہے۔ چنانچہ کتے جو کسی ضرورت سے پالے جائیں، مثلاً شکاری کتے یا کھیت اور مویشی وغیرہ کی حفاظت کرنے والے کتے، تو وہ اس حکم سے باہر ہیں۔ حضرت عمر بن عبداللہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا کہ شکاریوں اور مویشیوں کی حفاظت کی غرض کے سوا جس نے کتا پالا تو اس کے ثواب میں سے روزانہ 2 قیرات کی کمی ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، کتوں کے بارے میں اسلامی احکامات بڑے واضح اور صاف ہیں، لیکن ہم جدید اور سائنسی معلومات کے ذریعے بھی آگاہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ وہ دور ہے جس میں ذہنوں میں سوالات جنم لیتے ہیں۔ علامہ یوسف الکرزاروی نے سائنسی معلومات کو اپنی کتاب اسلام میں حلال و حرام کے ذریعے ایک جرمن سکولر نولر سے قلم بند کیا ہے، جس میں نولر لکھتا ہے کہ گزشتہ چند برسوں میں لوگوں کے اندر کتا پالنے کا شوق کافی بڑھ گیا ہے۔ صرف کتا پالتے ہی نہیں بلکہ گھروں میں انہیں اس طرح چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ چھوٹوں اور بڑوں کا ہاتھ چاٹ لے، ان کی پلیٹوں میں رکھا کھانا کھا جائے۔ اس طرح بہت سے لوگوں کو اپنی نادانی کی بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کتوں کے جسم پر ایسے جراثیم پائے جاتے ہیں کہ جو دائمی اور لا علاج مرض کا سبب بنتے ہیں، بلکہ کتنے ہی لوگ اس مرض میں مبتلا ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو چکے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ جراثیم اتنے باریک ہوتے ہیں کہ دکھائی دینا بھی مشکل ہوتا ہے۔ یہ جراثیم انسان کے اندر جسم میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں مختلف اشکال میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ اکثر پھیپھڑوں، گردے اور سر کے اندرونی حصے میں داخل ہوتے ہیں۔ ان کی شکل وقت کے ساتھ بدل جاتی ہے، یہاں تک کہ خصوصی ماہرین کے لیے بھی ان کی شکل کی شناخت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان جراثیم کا علاج اب تک دریافت نہیں کیا جا سکا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کتا کسی برتن میں منہ ڈالے تو اسے چاہیے کہ برتن کو 7 مرتبہ دھو لے اور ان میں سے 1 مرتبہ مٹی لگا کر دھوئے۔ پیارے دوستو، یہ جو معلومات آپ کو بتائی گئی ہیں ان کو سمجھے اور پھر ان کا موازنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرمان کے ساتھ کریں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر میں کتا پالنے سے منع فرمایا، یا پھر کسی پلیٹ میں کسی برتن میں کتے کا منہ لگ جائے تو اس کو پاک کس طرح کرنا ہے، ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے۔
پیارے دوستو، یہ غور کرنے کی بات ہے، کیا اس زمانے میں کوئی جدید لیبارٹری موجود تھی کہ جہاں سے حاصل ہونے والی معلومات کی بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو ان باتوں کی تلقین فرمائی؟ یقیناً ایسی بات نہیں تھی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا علم عطا فرمایا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور دین اسلام اور اللہ اور رسول کی اطاعت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی معلوماتی لگی ہوگی اور اس سے بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجئے آپ کا اپنا چینل کنیز فاطمہ۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ نگہبان۔